नाज़रीन, आज चांद रात है और कल ईद उल अज़हा इंतहाई मजहबी जोशो खरोश के साथ मनाई जाएगी। मेरी जानब से, मेरी पूरी टीम की जानब से आप तमाम दोस्तों को ईद उल अज़हा की खुशियाँ बहुत बहुत मुबारक हों। नाज़रीन, इस व्लॉग में मैं आपसे कोई सियासी बात नहीं करना चाहता। आज के दिन मैं सिर्फ इतना कहूँगा कि ये जो ईद है ये कुर्बानी की ईद है, और इस दिन आप तमाम दोस्त ये एक तहिया कर लें कि हमने एक दूसरे की खातिर सेक्रीफाइस करना है। वो सेक्रीफाइस किसी भी शक्ल में हो सकती है। अगर आप अच्छे लिविंग स्टाइल में हैं, अच्छे लिविंग स्टेटस में रह रहे हैं, आप वेल ऑफ हैं, आपके पास कुछ पैसा है, तो आप उन लोगों को ढूंढें जो बेचारे किसी भी तरह से मदद के तलबगार हैं। बहुत सारे हज़ारों घराने जो ऐसे हैं जो कि श्वेत पोश हैं, और वो बेचारे किसी के आगे हाथ भी नहीं फैला सकते। ऐसे लोगों के पास पहुँचें और उनकी हर सूरत में मदद करें। और ख़ास तौर पर ये जो देखें, हम बहुत सारे दोस्त ऐसे हैं कि जो बड़े स्टेटस लगाते हैं कि हमने जी ये देखें जी अपने इतने जानवर कुर्बानी के लिए हमने लिए हैं, ख़रीदे हैं। तो वो अच्छा, ये भी एक बेसिकली दिल आज़ारी के ज़ुमरे में आता है। इसी वजह से मैंने इस साल इस चीज़ से थोड़ा सा अपने आप को बचाया है, कि कोशिश की है कि इस हवाले से कोई भी नमूदो नुमाइश ना की जाए। और जो अगर आप जानवर आपने अल्लाह ताला ने आपको ख़रीदने की इस्तात दे दी है, तो वो जानवर जो है, जो उसका गोश्त है, वो कम अज़ कम आप उन अपने करीबी लोगों तक, अपने महल्लेदारों तक, अपने रिश्तेदारों तक ज़रूर पहुँचाएँ जो कि जिन्होंने कोई कुर्बानी नहीं की, जो कि वाक़ईतन जो हकदार हैं। ख़ास तौर पर उन लोगों के पास हर सूरत में कुर्बानी का गोश्त पहुंचना चाहिए। आपकी कुर्बानी तब ही कबूल की जाएगी। और उन लोगों के पास हर सूरत में पहुँचें जो बेचारे किसी से मांगने की, जिसे कहते हैं कि वो ऐसे सफ़ेद पोश लोग जिन्हें शर्म आती है, या जो ऐसे लोग जो बेचारे किसी से मांगना जो है वो अपनी तौहीन समझते हैं। तो ऐसे लोगों की जब आप खिदमत करेंगे, ऐसे लोगों की जब आप मदद करेंगे, तो ना सिर्फ अल्लाह राज़ी होगा, बल्कि आपको शायद ज़िंदगी भर उसका इतना अजर मिलेगा कि आप उसका सोच भी नहीं सकते। बहुत सारे ऐसे लोग हैं नाज़रीन, मुझे पता है इस चीज़ का कि बहुत सारे लोग मजबूर होते हैं। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं कि वो बेचारे अपना दुख भी किसी को बयान नहीं कर सकते। तो ऐसे जो बिल्कुल अनकही बातें हैं या अनकहे ऐसे जो रिश्ते हैं आपके, कम से कम आप अपने करीबी लोगों को अगर आप कैप्चर करेंगे, आप उनके पास पहुंच जाएंगे, तो मेरे ख्याल में बहुत सारी चीज़ें जो हैं, ये कुर्बानी का असल मकसद और असल मफहूम भी जो है वो वाज़े हो जाएगा। आज हम जिधर देखते हैं हर तरफ सिर्फ़ और सिर्फ जिसे कहते हैं नफ्सा नफसी है, और हर शख्स जो है वो किसी न किसी तरह से एक दूसरे का गला दबाने में, एक दूसरे को झूठ और फ़रेब के जाल फेंकने में लगा हुआ है। हम लोग किसी भी तरह से अपने आप को सच्चा और पक्का मुसलमान इसलिए नहीं कह सकते क्योंकि हम में से अक्सरियत जो है वो इंतहाई ज़्यादा इसी चीज़ के ऊपर फोकस रखे हुए कि मादियत परस्ती की तरफ उनका जो है वो माइल है। वो हर तरह से ये चाहते हैं कि हमें हर रिश्ते में कोई ना कोई फ़ायदा, जिस रिश्ते में फ़ायदा ना हो उस रिश्ते वो रिश्ता ही नहीं रखते। तो ऐसे लोगों से, ऐसी चीज़ों से हमें बचना चाहिए। और हमें हर हाल में मैं यहाँ पर कुछ ऐसी बातें नहीं करना चाहता जिससे किसी की भी दिल आज़ारी हो, लेकिन बहसीत मजमूई हमें हर हाल में कोशिश करनी चाहिए कि हमारे किसी कौलो फेल से किसी की दिल आज़ारी ना हो। जब आप किसी से वादा करें, जब आप किसी से कमिटमेंट करें, तो उसको हर सूरत में पूरा करें, और कोशिश करें कि आप उसको हर सूरत में पूरा कर सकें। अगर आप पूरा नहीं कर सकते तो आप कम अज़ कम इतनी कोशिश ज़रूर करें कि उस शख्स को एहसास हो कि नहीं भाई, इस शख्स ने मेरे साथ कमिटमेंट पूरा करने के लिए कदम बढ़ाए थे। अब देखें, अल्लाह ताला की मर्ज़ी है, कभी कभी आपकी कमिटमेंट्स, आपके वादे, आपकी चीज़ें पूरी नहीं हो पाती, तो अल्लाह ताला आपको हमें ये नहीं करता कि अल्लाह ताला आप कि भाई उस शख्स से आप बिल्कुल राब्ते ख़त्म कर दें, आप उस शख्स से किसी किस्म का ताल्लुक़ जो है वो भी तोड़ दें। तो जो कमिटमेंट्स हैं ये क्योंकि ये तो कुरान पाक में लिखा हुआ है कि इन्ना लाहदा वाउफ़ बिलहदा इन्ना लाहदा काना मसूला, कि अपना वादा पूरा करो, वादे के बारे में सवाल किया जाएगा। लेकिन हम लोग इस चीज़ के ऊपर ज़रा भी फोकस नहीं करते। हमें इस चीज़ की कतई तौर पे कोई परवाह नहीं होती। हम ये समझते हैं कि शायद जिसे वो एक हमारे एक सियासतदान ने कहा था कि ये जो वादे होते हैं ये कौन सा कुरान और हदीस होता है, इस भाई वादे कोई जो है ना वो कोई ऐसी चीज़ नहीं है जिसको पूरा किया जाना ज़रूरी है। लेकिन बतौर मुसलमान हमें इन तमाम चीज़ों का हिसाब देना होगा। हमें उन दिल आज़ारियों का, उन अपनी मिसकमिटमेंट्स का, उन अपने झूठी बातों का भी जवाब देना होगा जो हम लोग एक दूसरे को लुभाने के लिए करते हैं। और हम में से अक्सरियत लोग ऐसे हैं जो सिर्फ़ और सिर्फ
جن کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ ہم کسی کو یوٹیلائز کر سکیں، کسی کا نام یوٹیلائز کر سکیں، کسی کی عزت جو ہے وہ اگر ہم دیکھیں اچھالنا بہت زیادہ فخر محسوس کرتے ہیں، تو ان چیزوں سے بیسیکلی یہ قربانی جو ہے یہ انہی جذبوں کا نام ہے۔ ہر ایک جذبے میں، ہر ایک رشتے میں آپ نے اپنے آپ کو سیکریفائس کرتے ہوئے اپنے میرٹس کو سامنے رکھنا ہے، تو بہت حد تک آپ اپنی زندگی کو بہتر طریقے سے جینے میں بھی کامیاب ہوں گے۔ لیکن جب آپ شارٹ کٹس استعمال کریں گے، جب آپ کسی کو دھوکہ دیں گے، فریب دیں گے، لوگوں کے ساتھ جسے کہتے ہیں مس کمٹمنٹس کریں گے، تو آپ نہ تو کامیاب ہو سکتے ہیں، نہ آپ کسی عظیم جسے کہتے ہیں مقصد آپ اس سے حاصل کر پائیں گے، نہ ہی آپ نے جو گول سیٹ کیے ہوئے یا آپ نے کوئی منزل اپنی اس کا انتخاب کیا ہو، تو آپ اپنی منزل پر کبھی بھی نہیں پہنچ سکیں گے، کیونکہ آپ نے راستے میں بہت سارے ایسے کام کیے ہیں جو کہ آپ کی ناکامی کے لیے کافی تھے۔ تو اور بہت سارے لوگ اپنے آپ کو سمجھتے ہیں کہ وہ شاید بہت طاقتور ہیں، لیکن ایک چھوٹی سی تکلیف، ایک چھوٹا سا جسے کہتے ہیں کہ مچھر جو ہے وہ انسان کو تگنی کا ناچ نچا دیتا ہے۔ تو جب اس وقت سے ڈریں کہ جب اللہ تعالیٰ آپ کے اوپر کسی قسم کی پکڑ کرے اور آپ کا وہ جو جسے کہتے ہیں کہ زمینیں، جائیدادیں، آپ کے وہ ہر چیز، گاڑیاں، بنگلے، سب کچھ ادھر رہ جانا ہے، آپ نے پھر اللہ تعالیٰ کے پاس جا کے اپنے ان گناہوں کا حساب ضرور دینا ہے جو آپ نے لوگوں کے ساتھ اپنے سلوک روا رکھے۔ میں تو ہر وقت اب بھی کوشش کرتا ہوں کہ ہر وقت اللہ تعالیٰ سے معافی مانگوں، اور ان لوگوں سے بھی معافی مانگوں جن کا میں نے کبھی دل دکھایا ہو، یا جن کے ساتھ میں نے کبھی کوئی ایسا غلط کیا ہو، اور اپنے تئیں میں پوری کوشش کر رہا ہوں کہ مجھے اللہ تعالیٰ موقع دے، اللہ تعالیٰ مجھے اپنا ایسا وقت لے کر آئے کہ میں اپنے تمام گناہ جو ہے ان کی معافی کروا کر اس دنیا سے رخصت ہوں۔ اور سب سے بڑی چیز یہ کہ کسی سے بھی آپ جو مرضی کر لیں، لیکن آپ کسی کو اس حد تک نہ پہنچائیں کہ وہ آپ سے ایک قسم کا وہ بالکل دور ہو جائے۔ آپ کے یہی رویے جو ہیں، آپ کی یہی باتیں جو ہیں، وہ آپ کی زندگی میں ہمیشہ کام آئیں گی۔ تو اس لیے قربانی کا اصل مفہوم سمجھیں اور اپنے رشتوں کو قربان مت کریں۔ اپنے جو آپ کے اندر جو ایک قسم کی جو ایگو ہے، آپ کے اپنے اندر جو ایک شیطانیت ہے، ہوس ہے، لالچ ہے، مادیت پرستی ہے، اپنے اندر جو تصنع بناوٹ ہے، اس چیز کو ختم کرنے کی کوشش کریں، اس چیز کو سیکریفائس کریں اور اپنے آپ کو ایک اچھا انسان بنانے کی کوشش کریں۔ یہ جو ایونٹ ہوتے ہیں یا یہ تو گزر جاتے ہیں، لیکن اصل جو ہمارا اسلامی جسے کہتے ہیں طور طریقہ ہے، تو وہ ہمیشہ ہمارے ساتھ رہنا چاہیے، اور کسی بھی صورت میں ہمیں اپنا دامن جو ہے ان چیزوں سے نہیں چھوڑنا چاہیے۔ خاص طور پر جو میری آج کی بات ہے وہ یاد رکھیے گا کہ بہت سارے لوگ اب بھی میرے خیال میں بے شمار لوگ آپ کے اپنے علاقے میں ایسے ہوں گے، آپ کے اپنے رشتہ داروں میں ایسے ہوں گے جو بیچارے ہر طرح کی جسے کہتے ہیں نعمت سے محروم ہوں گے۔ نہ تو انہوں نے کسی قسم کی کوئی اپنے بچوں کے لیے کچھ خریدا ہوگا، نہ تو انہوں نے اپنے لیے کوئی جانور یا جس طرح کے قربانی کے جو لوازمات ہوتے ہیں وہ لیے ہوں گے۔ تو ایسے لوگوں تک ہر صورت میں پہنچیں، اور ایسے لوگوں کی کسی نہ کسی طرح، چاہے چھوٹی شکل میں بھی آپ مدد کر سکتے ہیں، تو آپ ان تک ہر صورت میں ان کی مدد کریں، اور ان لوگوں تک لازمی پہنچے جو کسی کے آگے سوال نہیں کر سکتے، جو کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلا سکتے۔ تو جب آپ ایسا کریں گے، آپ یقین مانیے کہ آپ اپنے آپ کو انتہائی اطمینان والا شخص آپ محسوس کریں گے۔ آپ سمجھیں گے کہ میں نے زندگی میں شاید آج کوئی بہتر کام کیا ہے۔ تو ان چیزوں کو اپنے اوپر ہر صورت میں لاگو کریں، اور یہ جو آپ سمجھتے ہیں کہ ہم کسی کو بھی چکر دے کر، کسی سے مس کمٹمنٹ کر کے، اور کسی کو دھوکہ دے کر، اور کسی کا نام استعمال کر کے ہم آگے بڑھ جائیں گے، تو یہ آپ کی بہت بڑی بھول ہے، کیونکہ یہاں پہ دنیا میں کوئی بھی شخص جو ہے وہ اب جو زمانہ ہے اس کے طور طریقوں کو دیکھتے ہوئے، تو کوئی بھی شخص نہ تو بچہ ہے، نہ وہ یہ کسی بھی صورت میں اس کو یہ نہیں ہو سکتا کہ اس کو پتہ نہ چلے۔ تو بہرحال وہ شرافت ہوتی ہے، وہ اس شخص کی میانہ روی ہوتی ہے جو اپنا نام، اپنا مقام یا اپنا سب کچھ استعمال ہونے دیتا ہے۔ تو لیکن ایسے لوگوں کے لیے یہ عبرت کا مقام ہے کہ وہ زندگی میں کبھی بھی کسی بھی مقام پر کامیاب نہیں ہو سکتے، اور ان کی قسمت جو ہے ان کے مقدر میں جسے کہتے ہیں ذلت اور رسوائی اور ایک قسم کی ناکامی ہی ناکامی ہوتی ہے۔ تو بہرحال اپنے آپ کو ہر صورت میں فوکسڈ رکھیں، اور یہ جو عید الاضحیٰ ہے، میں کوشش تو کروں گا کہ اس عید الاضحیٰ میں ان 3 دنوں میں آپ کے ساتھ کسی نہ کسی موضوع پر ملاقات ہو جائے، لیکن عمومی طور پر ہمارا یہ عید کا جو تہوار ہے 3 دن، ہم کوشش کرتے ہیں کہ ہر اپنے جو رشتہ دار ہیں وہاں تک پہنچیں، اور وہ جو
ایک صحیح جو میں جس طرح آپ سے باتیں کر رہا ہوں تو کوشش کروں کہ میں اپنی حد تک کوشش ضرور کرتا ہوں کہ میں ان تک پہنچوں اور کسی نہ کسی شکل میں ان کے ساتھ اپنا جو وقت ہے وہ گزاروں اور جو کچھ مجھ سے بن سکتا ہے میں ان کے ساتھ ہر صورت میں ان کی خوشیوں میں شامل ہوں. بہرحال ان شاء اللہ تعالیٰ عید الاضحیٰ کی چھٹیوں کے بعد آپ سے ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے سردار امین جتوئی کو دیجیے اجازت. پاکستان سے زندہ باد.